अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, मैं हूँ इस्रार अहमद कसाना और आज हम कर रहे हैं इकबाल डे स्पेशल। आपको पता है अल्लामा इकबाल का क्या मकाम है हमारी ज़िंदगियों में, हमारे मुल्क में, और क्या मकाम होना चाहिए, इसका भी आज तज्ज़िया करेंगे। और हमारे साथ एक बड़ा ही पर्टिनेंट पैनल मौजूद होगा और हम ये चाहते ही हैं कि अल्लामा इकबाल के हवाले से हमारी ज़रा थोड़ी सी रहनुमाई कर सकें। अल्लामा इकबाल की शख्सियत, उनका जो काम है, उसके बेशुमार पहलू हैं। एक प्रोग्राम में तो उनका नाम भी नहीं लिया जा सकता को जाके उनको कवर किया जा सके। लेकिन मुझे इतना अंदाजा है कि इकबाल जैसी जो शख्सियात हैं, जब अल्लाह ताला किसी कौम पर, किसी ग्रुप ऑफ पीपल के ऊपर जब वो खुश होता है या थोड़ा सा उनको नवाजना चाहता है, तो उन्हें इकबाल अता करता है। तो हम हमारा जो मकाम है, अब क्या है कि हम जो गिफ्ट हमें अल्लाह ने दिया है, उसको हमने किस तरह रखा है, उसकी हम कितनी इज्जत कर रहे हैं, कितना उसको तकरीम दे रहे हैं, कितना उसको हम उससे अपनी जो मशलें हैं वो रोशन कर रहे हैं, इसका जरा तजिया करने की कोशिश करते हैं। हमारे साथ सबसे पहले मौजूद हैं जो डॉक्टर इमरान साहब। डॉक्टर इमरान जो हैं, ये न्यूक्लियर फिजिसिस्ट हैं। इनकी भी पहलू शख्सियत के इतने ज्यादा हैं कि इनका तारुफ कराते कराते भी मुझे मेरा ख्याल है घंटा लग जाएगा। साइंटिस्ट हैं और ये मेरा ख्याल है मैं अभी गुफ्तगू जब शुरू करेंगे तो डॉक्टर साहब से मैं पूछूंगा कि अपना तारुफ आप खुद ही करवाएं, क्योंकि हवा की तरह आपका तारुफ करवाया नहीं जा सकता। बाहर की हवा जो होती है उसका तारुफ बहुत मुश्किल हो जाता है। लेकिन मैं कोशिश करूंगा कि इनका जो तारुफ है वो भी हो जाए और साथ साथ इकबाल के ऊपर भी ये स्पेशलिस्ट हैं, तो इकबाल का भी जरा काम जो है उनका वो भी जरा अक्सर शेयर करने की कोशिश करेंगे। साथ तशरीफ रखते हैं जनाब डॉक्टर ताहिर तनोली साहब, इकबाल एकेडमी के साथ मुंसलिक हैं। इकबाल के नाम हवाले से बहुत बड़ा नाम है पाकिस्तान का, इंटेलेक्चुअल और दानिश्वर जो भी आप कह लें। तनोली साहब जो हैं, इनको आप टीवी पे भी देखते रहते हैं, काफी माइन्यूट लेवल पे जाके रिसर्च कर रहे हैं, काफी अच्छा काम कर रहे हैं। इकबाल के हवाले से भी इनसे भी जरा पूछने की कोशिश करेंगे कि इकबाल का क्या मकाम है और क्या मकाम होना चाहिए। तो टू स्टार्ट विद डॉक्टर इमरान साहब, डॉक्टर साहब, आप एक साइंटिस्ट हैं और न्यूक्लियर फिजिसिस्ट हैं। ये इकबाल के साथ आपका शगफ कैसे हो गया और इकबाल को आप क्या समझते हैं? हु इज इकबाल? मुझे सबसे पहले तो ये बताएं कि इकबाल है कौन, हम क्यों इकबाल को इतनी तकरीम देते हैं और देनी चाहिए। हु इज इकबाल एक्चुअली? जी औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्ना फी खल्क़िस समावाति वल अर्ज़ि व इख्तिलाफ़िल लैलि व नहारि लआयातिन लिउलिल अलबाब अल्लज़ीना यज़कुरूनल्लाह क़ियामन व qu'ूदन व अला जुनूबिहिम यतफ़क्करून फी खल्क़िस समावाति वल अर्ज़ि रब्बना मा खलक़्त हाज़ा बातिलन फ़क़िना अज़ाबन नार। दिस इज अ वर्स फ्रॉम कुरान, सूरह अल इमरान 3 190 191। इसमें शुक्रिया बहुत बहुत इस्रार साहब, थैंक यू वेरी मच। मेरा ताल्लुक असल में बेसिकली आई एम अ फिजिसिस्ट एंड आई डिड माय मास्टर्स फ्रॉम गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर, तो 76 79 में, और उसके बाद मेरा टॉपिक था एंगुलर डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ फिशन फ्रैगमेंट्स। तो हमारे पास जब ये मुल्क मिला हमें, तो इकबाल की जो ड्रीम थी वो इट वाज इन द फॉर्म ऑफ मैनी फैसेट्स। वो खाली एक जहत नहीं थी, उनकी बहुत सी जहतें थी। तो जब हम उनकी एक ही जहत अगर हम देखते हैं, जिसको मैं समझता हूँ कि उनकी किताब है जो कि द रिकंस्ट्रक्शन ऑफ रिलीजियस थॉट इन इस्लाम, तो वो जब हम पढ़ते हैं तो उसमें मेरे लिए क्या है, व्हाट इज इन इट फॉर मी एज अ साइंटिस्ट, तो वो बेसिकली जो है वो इट गोज बैक टू कुरान हदीस। एंड क्योंकि लामा इकबाल, व्हाट वाज लामा इकबाल? लामा इकबाल वाज the person who brought in the modern interpretation of the scripture, जिसे हम कुरान कहते हैं। और उसको उन्होंने अपनी प्रेफिस में लिखा है कि ये जो म्यूचुअल हार्मनी है बिटवीन रिलीजन एंड साइंस, इट्स गोइंग टुवर्ड्स अ मर्जर। तो ये मेरे लिए बड़ी फैसिनेटिंग बात है। हालांकि उनका जो थीसिस है वो बेसिकली रीजन एंड रेवलेशन है, और रीजन एंड रेवलेशन में रीजन मीन्स द साइंटिफिक थॉट्स, फिलॉसफी, और जो पेरिनियल क्वेश्चंस है, तो उसमें उसको यकजा करना, एक मॉडर्न कलाम क्रिएट करना, वो इकबाल का ही खासा है। और उनकी, मैं भी देख रहा था कि व्हेन ही वाज जस्ट 23 इयर्स ओल्ड, 1900 में उन्होंने
अब्दुल करीम जीली की किताब पे तबसरा किया था इंसान कामिल पे, वो मैं देख के मैं बड़ा हैरान हुआ एट द एज ऑफ 23 how he compares the Western philosophers and the Eastern philosophers, the Indian philosophers, the Muslim philosophers. उसमें एक जगह वो कहते हैं कि हम लोग जब हमारा ग्लोरियस मिलिट्री खत्म हुआ बाप, तो फिर हमें हमारे पास टाइम मिला कि हमें फिलोसफी को और फिर उसको डेवलप, साइंस को डेवलप करने का मौका मिला, और हमने रीबिल्ड दी स्मोल्डरिंग जो एडिफिस था ऑफ ग्रीक साइंस, द वेस्टर्न साइंस, उसको जो कि हमें, अब देखें वो भी हमारा पीछे इट हैज रिलीजियस बैकग्राउंड। वो फिलो की ठीक। एजी आर्बरी को आप पढ़ते हैं तो उसमें वो कहते हैं कि जी द इंटरेक्शन बिटवीन रीजन एंड रेवलेशन बिटवीन इजराइल, जो प्रॉफिट थे इजराइल के, और ग्रीक्स वाज रिटन बाय पर्सन नेम फिलो। तो वो जो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हजरत दानियाल इस्लाम को, डैनियल को, जिसपे न्यूटन ने ज्यादा काम किया ऑन रेवलेशन रिलीजन रादर देन मैथमेटिक्स और साइंस, तो वो क्या चीजें हैं जो हमारे जो यूथ को नहीं पहुंची, इसको इल्हाम इकबाल ने बड़ा सिंथेसाइज किया। ठीक। तो इसमें इसमें मैं आता हूँ वापस आपके सिंथेसाइज के ऊपर भी आता हूँ। डॉक्टर तुनली साहब, मैं आज के ज़माने में रह रहा हूँ, एक जदीद दौर है, मैं 100 साल पुरानी बातों पे क्यों मैं उस पे जाऊं, मैं क्यों इकबाल को पढूं? वाई इकबाल इज सो रेलेवेंट एंड वाई शुड ही बी सो रेलेवेंट? इसका जरा मुझे थोड़ा सा बताएं कि हम इकबाल को क्यों पढ़ें, इकबाल को क्यों जानें? क्या इज देयर एनी समथिंग स्पेशल विद इकबाल? बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। ये इसरार गसाना साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लामा इकबाल के दिन के हवाले से आपने इतनी एक वकी मजलिस बपा की अपने चैनल पर, और डॉक्टर इमरान साहब जैसे साइंटिस्ट को जो बहुत ही एक बड़ी वाज़े अंडरस्टैंडिंग रखते हैं मॉडर्न साइंसेस की, क्वांटम मैकेनिक्स स्पेशली इनका डोमेन है, जी स्पेशलिटी, उनको आपने ऑन बोर्ड लिया और हमारे लिए लर्निंग का और बहुत से जो मॉडर्न आइडियाज़ हैं उनकी शेयरिंग के लिए एक रास्ता निकाला। तो किसाना साहब, जिस तरफ आप इशारा फरमा रहे हैं कि हज़रत अल्लामा की रेलेवेंस क्या है और हज़रत अल्लामा को क्यों पढ़ना चाहिए, बहुत सी डायमेंशंस हैं। मैं उसी तरफ चलना चाहूँगा जिस तरफ रहनुमाई हमें डॉक्टर इमरान साहब ने की, ठीक। लेकिन उससे पहले करते हुए कि आप अल्लामा को, आपने जैसे एक जुमला इरशाद फरमाया कि हम इतनी पुरानी बातों को क्यों लेके चलें। देखें, अर्ज ये है कि आप अल्लामा को बिल्कुल ना लेके चलें, बशर्ते कि आपके पास अल्लामा से बेहतर कोई बयानिया मौजूद हो। यानी आप अल्लामा को मुस्तरद कर दें, लेकिन आर्गूमेंट के साथ, पढ़ कर, समझ कर। और अगर आपने अल्लामा को पढ़ा भी नहीं, समझा भी नहीं, और आपके पास हाँ, अल्लामा से बेहतर कोई ऐसा बयानिया भी बयानिया नहीं। भी है जो आपके माजी को मुस्तकबिल से कनेक्ट करे, जो आपके जाहिर को बातन से कनेक्ट करे, जो मशरक को मगरब से कनेक्ट करे, जो मादा को रूह से कनेक्ट करे, जो स्टेट को रिलीजन से कनेक्ट करे, जो ट्रेडिशन है उसको मॉडर्न चैलेंजेस से कनेक्ट करे, जो आपका जो एक इस वक्त बहरान है, मॉरलिटी क्राइसिस है, इसको मीटअप कर सके, और आप अल्लामा को भी छोड़ दें बगैर पढ़े लिखे समझे, तो मैं समझता हूँ ये कोई का सौदा नहीं है। बात ये नहीं है कि कोई बात कितनी पुरानी है या कोई बात कितनी नहीं है, बात यह है कि उस बात की बर्थ क्या है। कुरान मजीद ने एक उसूल दिया, ले यह काम बैयना और यह या बैयना, कि आप जो मर्जी करो, बट यू मस्ट हैव एन आर्गुमेंट। आपका जी चाहता है जिंदगी का रास्ता चुनो, आपका जी चाहता है हलाकत का रास्ता चुनो, लेकिन देखना चाहिए कि आपके पास आर्गुमेंट क्या है। तो अल्लामा कतन नहीं कहते मुझे लेके चलते रहो, मेरी पैरवी करते रहो। अल्लामा तो ये कहते हैं कि आप मुझसे आगे बढ़ो, लेकिन नामक संगीन वो आपके माजी और मुस्तकबिल के दरमियान इस संगीन है, आपने आगे गुजरना है, और आप आगे नहीं गुजर सकते जब तक आप इस संगीन के पास से नहीं गुजरते। अगर आप इस संगीन को इग्नोर करते हैं, यू आर नॉट ऑन हाईवे, यू आर ऑन बाई वे एंड यू वुड मिस योर डेस्टिनेशन, तो आप फिर मंजिल की तरफ जाने वाले रास्ते पे गामजन नहीं है। तो सबसे पहले हमने अल्लामा को समझना। अगली बात है कि रेलेवेंस क्या है। देखें, जो हमारी बुनियादी हिकमत है, जो बुनियादी विजडम है, जो कुरान मजीद की मीरास है, उसका जो अंदाजे बयान और जिस तरह से उसकी प्रेजेंटेशन अल्लामा ने की है, उसका कोई बदल आपके पास मौजूद नहीं है। इस वक्त जितने चैलेंजेस हैं आज के उलूम की तरफ से, आज की साइंसेस की तरफ से, मैं चूंकि पूरी जिंदगी को छोड़ के सिर्फ उस हिस्से की तरफ आऊंगा जिस तरफ डॉक्टर इमरान साहब भी बात कर रहे हैं, ताकि हम फोकस्ड रहें। उसमें आपके लिए तफहीम का दरवाजा खुलता है सिर्फ और सिर्फ अल्लामा के रास्ते के जरिए से, अल्लामा के फिक्र के जरिए से, अल्लामा की कंट्रीब्यूशन के जरिए से। रिकंस्ट्रक्शन को आप लें, जो अल्लामा की बुनियादी किताब है,
اس کتاب کا پہلا جملہ جہاں سے علامہ بات شروع کرتے ہیں، قرآن از اے بک which emphasizes deed rather than idea. یہ پہلا جملہ ہے، کتاب کا نہیں، کتاب کے دیباچے کا پہلا جملہ ہے، پریفیس کا پہلا جملہ ہے، جس میں علامہ یہ فرما رہے ہیں قرآن مجید ایک ایسی کتاب ہے جو ڈیڈ کے بجائے آئیڈیا پر زور دیتی ہے، جو یعنی جو emphasizes deed آئیڈیا کے بجائے ڈیڈ پر زور دیتی ہے، خیال کے بجائے عمل پر زور دیتی ہے۔ اب میں آپ کی خدمت میں عرض کروں، جب آپ اس جملے کو پڑھتے ہیں، اس میں ایک بڑی قابل غور بات ہے، وہ یہ کہ علامہ نے اس جملے میں ڈیڈ اور آئیڈیا دونوں کو انورٹڈ کاما میں رکھا ہے۔ اس کا مطلب ہے اس سے مراد وہ نہیں ہے جو لغت میں لکھا ہوا ہے، اس سے مراد وہ نہیں جو ہم ڈکشنری سے سمجھتے ہیں۔ علامہ کہنا کیا چاہتے ہیں؟ علامہ یہ فرما رہے ہیں کہ انسان ایک عمل ہے۔ اب ریکنسٹرکشن میں علامہ نے اس کی وضاحت کی ہے، دس یونیورس از ناٹ اے کلیکشن آف تھنگس، اٹ از این ایکٹ۔ آپ تصور کریں علامہ کو کہاں لے جاتے ہیں؟ یہ کائنات اشیاء کا مجموعہ، اشیاء کا ڈھیر نہیں ہے، یہ ایک عمل ہے۔ کس کا عمل؟ ذات خداوند کا۔ میں کون ہوں؟ میں ذات خداوند کا عمل ہوں، زندہ عمل، باشعور عمل۔ یعنی آپ تصور کریں کہ جدید سائنسز جہاں پہ آ رہی ہیں، کوانٹم فزکس جو آپ کو بتا رہی ہے، علامہ اس بات کو ریکنسٹرکشن کے پہلے جملے میں بیان کر رہے ہیں۔ تو یہ آپ کی اچھا، اس کو علامہ نے ہائر سائیکالوجی کہا ہے، اسلام کا جو تصوف کا پہلو ہے، اس کو لیے علامہ نے جو لفظ استعمال کیا ہے وہ ہائر سائیکالوجی کا لفظ استعمال کیا ہے۔ اور ہائر سائیکالوجی آپ کی پرسنالٹی ڈیولپمنٹ کو وہ راستے دیتی ہے کہ آپ اس کائنات میں حکمران ہو سکیں، اور تمام علوم کو آپ اپنا اکوپمنٹ بنا کے، اس ایسے اپنا انسٹرومنٹ بنا کے ایسے آگے بڑھیں جس کے بارے میں علامہ کہتے ہیں اگر انسان اپنی ارتقاء کی منزل کو پہچان لے، he can be a co-worker of God۔ ریکنسٹرکشن کے ورڈز میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، یعنی ارتقاء ہماری ذات کا کیسے ہوگا، اور وہ ارتقاء اپنی فاؤنڈیشن پہ، اپنی ٹریڈیشن پہ کھڑے ہو کے کیسے ہوگا، اس کا بیانیہ آپ کو علامہ کیا ملتا ہے۔ یہ ساری چیزیں ہماری روایت میں موجود ہیں، لیکن میں آپ کی خدمت میں عرض کروں آپ ان کو ٹرانسلیٹ نہیں کر سکتے آج کی فہم کے حوالے سے۔ آپ کشف المحجوب کو اٹھائیں، آپ کو کتنی سمجھ آتی ہے؟ آپ گلشن اعراض کو اٹھائیں، محمود شبستری کی، اس کے 4 شعر سمجھ نہیں سکتے کہ محمود شبستری کیا کہہ رہے ہیں، حالانکہ محمود شبستری نے پوری کائنات کو ڈیکوڈ کر دیا ہے، پوری جو معرفت کا سفر ہے سالک کا، انسان کی ذات کے ارتقاء کا، اس کو 1500 اشعار میں سمو دیا ہے۔ لیکن وہ اصطلاحات وہ ہیں، وہ انداز بیان وہ ہے جو آج ہمارے لیے نامحفوظ ہے۔ ہم اس تہذیبی پس منظر سے کٹ چکے ہیں، اسی لیے اسی بات میں علامہ نے لکھا ہے جتنے جو کلاسیکل اسکولز آف مسٹسزم ہیں وہ اب ڈیلیور کرنے کے قابل اس لیے نہیں رہے مسلم سوسائٹی میں، اور کلچرلی اور سویلائزیشنلی وہ آئسولیٹ اس لیے ہو گئے ہیں کہ آج ہمارا آؤٹ لک بدل چکا ہے۔ اب یہ ساری چیزیں برج کون کرتا ہے؟ یہ صرف اقبال کر رہا ہے۔ تو میں آپ کی خدمت میں عرض کروں، ہمارے لیے اس وقت اپنے ماضی کو اپنے مستقبل سے کنیکٹ کرنے کے لیے اور اپنی ذات کے ہر خلا کو پاٹنے کے لیے اگر کوئی وسیلہ ہے تو وہ فکر اقبال۔ اس لیے ہم کہتے ہیں اقبال ہماری تاریخ کا سنگ نہیں برزخی سنگ میل ہے، کیونکہ یہ ایک ایسا سنگ میل ہے جس کا ایک رخ ہمارے ماضی کی طرف ہے اور ایک خبر ہے مستقبل کی طرف۔ یہ ماضی سے لے کے مستقبل سے ہمیں منعقد کر جو ہے وہ منسلک کرتا ہے۔ ریکنسٹرکشن میں علامہ نے ایک جگہ ہے کہ اگر ہم اس کائنات میں ختم نبوت کے مقام و مرتبے کو دیکھیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جدید اور قدیم دنیا کے سنگم پہ کھڑے ہیں۔ آپ اپنے ریجن کے لحاظ سے قدیم دنیا کے ساتھ متعلق ہیں، کیوں کہ آپ کی بنیاد وہی ہے جو آدم علیہ السلام سے شروع ہوئی، اور فیضان کے لحاظ سے اور انسانیت کے اوپر احسانات کے لحاظ سے آپ مستقبل سے متعلق ہیں کہ آپ نے اس وحی سے تہذیب کی بنیاد رکھی ہے جس نے اب قیامت تک دیکھیں اسلام کے بعد کوئی بڑی تہذیب پیدا نہیں ہے۔ رسول اللہ ختم وما اقوام را، حضور خاتم النبیین ہیں، اور میں اور آپ خاتم امم ہیں، ہم امتوں کو ختم کرتے ہیں، امتوں کے خاتم کی غلامی کی بدل۔ تو بعین ہی حضور اکرم کے فیضان سے ہماری قومی زندگی اقبال کو حاصل۔ اقبال ہماری قومی زندگی کی روایت میں اس جگہ پہ کھڑے ہیں جہاں ان کا ایک رخ ہمارے ماضی کی طرف اور ایک رخ مستقبل کی طرف۔ قرآن مجید کے ساتھ اقبال کے تعلق کا کیا عالم ہے؟ علامہ کہتے ہیں کہ غیر کو غم دکھ کرے بن جاتا،
बहुत कि कि जब मुझ पे, मेरी जात पे, मेरी मिल्लत पे, मेरी कौम पे कोई उफ्ताद पड़ी तो मेरी गम गुसारी सिर्फ कुरान ने की। इस कुरान से तू वतश हर बराबर मन कुशू, इस किताब की ताकत से मैंने हर दीवार को दरवाजे में बदला। ये जो और की रेलेवेंस होती। क्या बात, जबरदस्त आपने एक्सप्लेनेशन कर दी है। एक चीज डॉक्टर इमरान आपसे मैं पूछना चाहूंगा, आपने भी रिकंस्ट्रक्शन का जिक्र किया और तनौली साहब ने भी जिक्र किया। अब रिकंस्ट्रक्शन ऑफ रिलीजियस थॉट जो है, इसके बारे में मैंने कई लोगों को जो बड़े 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 इंटेलेक्चुअल्स हैं उनको भी ये कहते सुना है कि यार ये हमारे तो सर से गुजर गई, और उसकी जो उसको आसान फहम अल्फाज में उसको समझाने में हम लोग, मेरा ख्याल है कि बहसीत कौम मैं समझता हूँ कि नाकाम रहे हैं। हमने अपनी नौजवान नस्ल को भी उसके बारे में ज्यादा कुछ नहीं समझाया। जब इस तरह का एक सिलसिला हम देखते हैं, दूसरी तरफ हम देखते हैं कि जो हमारा एक रवैया है वो ये है कि हम साल में 1-2 दिन उसके मनाते हैं इकबाल के, और उसके बाद फिर हम उसको उठा के, जिस तरह कुरान को हमने अपने ताकों पे रखा हुआ होता है, तो इसी तरह हमने इकबाल को भी रखा हुआ है। इकबाल को भी हम सप्लीमेंट्स के तौर पर रखे हुए हैं। उसको हम बिल्कुल, हमने चार दीवारियों में कुछ इकबाल अकेडमी जैसे इदारे जो हैं 2-4, उनके अलावा कहीं भी इकबाल हमें नजर नहीं आता है। तो रेलेवेंस की जब बात हो रही है तो आप कैसे इसको रेलेवेंट बना सकते हैं आजकल के जमाने में, ये मैं आपसे चाहूंगा कि अपनी साइंटिफिक बैकग्राउंड के हवाले से भी जरा बताएं थोड़ा सा। जी थैंक यू सर साहब। इसमें मैं एक प्रैक्टिकल काम कर रहा हूँ। आई जस्ट स्टार्टेड एज व्हाट यू कैन कॉल अ मॉडल। तो मैंने वहाँ पे एक कैडेट कॉलेज हसन अब्दाल है, तो उनको मैंने उनसे बात की है कि आप मुझे पहले तो लाइब्रेरी में एक इकबाल सेक्शन बना के दें, और उसके अंदर जैसे हमारे स्टूडेंट्स, क्योंकि मसला यूथ का है जी, हमारी जो डॉक्टर अली शरीफी साहब ने बड़ा अच्छा एक आइडिया दिया था कि एक जीनियस होता है, ऊपर से एक थ्रो करता है पिरामिड पे आइडिया, इकबाल ने थ्रो किया, बीच में दरमियान में है तकरीबन इंटेलेक्चुअल, नीचे है मैसेज या स्टूडेंट्स कह रहे हैं। हमारा अलमिया ये है कि हमारे इंटेलेक्चुअल्स या तो बुक्स लिखते हैं, बड़ी अच्छी बात है, स्कॉलर्स हैं बड़े बड़े, मगर उनकी मैसेज से इंटरेक्शन नहीं है। उसकी वजह ये है कि ये वाकई किताब जो है, इसको मैंने जिनसे भी डिस्कस किया वो कहते हैं कि जी ये इम्प्लीमेंट नहीं हो सकती, आप जो कैडेट कॉलेज में कर रहे हैं कि इसका बड़ा मुश्किल है। तो मैंने उनको कहा कि ठीक है, इट्स एब्सोल्युटली, क्योंकि रेवलेशन की जो प्रूफ है इट्स प्रैग्मेटिक। जो इकबाल कहते हैं कि देयर इज अ प्रैग्मेटिक टेस्ट एंड देयर इज अ फिलोसफिकल टेस्ट जो कॉस्मोलॉजिकल और ऑन्टोलॉजिकल है। अब ये मेरी जो क्या कहते हैं एम है, वो 8वीं क्लास 8 के बच्चे से लेके 12th ग्रेड तक, जो कि हम उसको इकबाल की किताब को कैसे हम इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। उसमें एक मेरी जो क्योंकि बेस साइंटिफिक है, तो मैं तो कहता हूँ कि जी उसमें आपको एक तो उनको बताना है कैडेट्स को या स्टूडेंट्स को कि इस्लामिक सिविलाइजेशन ने किया क्या, इब्ने रुश्द ने क्या किया, उसने डिसिसिव ट्रीटिस किताब लिखी तो उसका क्या मतलब था कि उसने क्यों कहा कि जो लॉ है हमारा कुरान है, इट एक्सेप्ट फिलोसफी, इट एक्सेप्ट साइंस, और उसमें उन्होंने 3-4 बातें की। इट इज अ बुक which has similes and rhetorics for the common man और it has proofs and dialectical approach or logic, and that's the second part, and the third part is demonstrative, जो साइंस में भी है और हमारे तसव्वुफ में भी है। तो उसको उन्होंने 1000 साल पहले लिखा। तो अब मैं लाइब्रेरी में ये सारी बुक्स लाने की कोशिश कर रहा हूँ, ताकि इकबाल की जो देखे ना, इकबाल ने वेस्ट में जाके एडिंगटन को भी पढ़ा। एडिंगटन ने ही वाज द फर्स्ट वन टू प्रूव द थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी आइंस्टाइन की, और उनकी अपनी किताब बड़ी अच्छी है, बिकॉज ही वाज अ मिस्टिक आल्सो एडिंगटन। तो इकबाल ने उनको पढ़ा और उसमें उन्होंने कहा कि जी, क्योंकि अब क्वांटम फिजिक्स में एक कॉन्सेप्ट है कॉन्शियसनेस का, कि कॉन्शियसनेस से आप एक पार्टिकल की जो है वो बिहेवियर को चेंज कर लेते हैं। वो अगर एक डबल स्प्लिट एक्सपेरिमेंट होता है, उसमें से आप एक फोटोन को गुजारते हैं, और जब ऑब्जर्व नहीं करते तो वो पैटर्न बनाता है, ऑब्जर्व करते हैं तो वो एक पॉइंट बनाता है पीछे अगर कोई स्क्रीन लगी हुई है। इसी तरह इलेक्ट्रॉन है। तो ये एक बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट साइंसदानों को हिला के रख दिया। और एडिंगटन ने कहा कि 1928 was the watershed year in which a scientist can say with certainty that there is something other than the normal science, space and time। तो सुपरनेचुरल को तो वो लेके आ रही है साइंस। तो अब वो कह रहे हैं साइंसदानों को कि तुमने ये क्या बनाया बता। आप देखें बर्कली को देख लें, फिर इन लोगों ने, कुछ लोगों ने तो वो जो मटीरियलिस्टिक हमारा जो
हैगल का जो डॉक्टर साहब बेहतर जानते हैं बहुत, उसको हमारे उस बुक में हमें उसको समझना जरा मुश्किल है। नो डाउट बर्गर साहब को मैंने कोशिश की पढ़ने की, इट्स अ वेरी हार्ड बुक उनकी जो है, तो वो एक क्रिएटिव एवोल्यूशन है, इट्स अ वेरी गुड बुक। मगर वो जो आप बात कर रहे हैं ना कि जी हमारी क्या प्रॉब्लम है कि हम अपने विलेजेस में ये पैगाम नहीं लेके गए इकबाल का, या हम अपने इंटेलेक्चुअल में भी कुछ इंटेलेक्चुअल्स तो खैर अदारे हैं वैसे ही नहीं जैसे। पसंद करते ना। हमारा जो इंटेलेक्चुअल जी है, मैं समझता हूँ कि हमारा इंटेलेक्चुअल का प्रॉब्लम ये है कि वो मुतासर हो चुका हुआ है वेस्टर्न थॉट से, वो मुतासर हो चुका हुआ है उन चीज़ों से जो कि इस्लाम से उसको दूर ले जाती हैं। वो इस्लाम से उसकी बात करते हैं तो वो उसको शर्मिंदगी महसूस होनी शुरू हो जाती है। ये बड़ी एक अजीब सी मैं चीज़ देख रहा हूँ जो हमारे मुख्तलिफ इंटेलेक्चुअल खासतौर पर जो बाहर चले जाते हैं, पढ़ के बाहर से जो आते हैं, वो अब देखिए ना, इकबाल भी बाहर गए थे, इकबाल के अंदर ट्रांसफॉर्मेशन ही बाहर जाके हुई है। लेकिन हमारा जो आज का जो इंटेलेक्चुअल है वो जब बाहर जाता है, कोई वहां से डिग्री ले लेता है तो वापस आता है, या तो वापस आता नहीं है, और अगर आता है तो वहां का इन्फ्लुएंस लेके आ जाता है। तो ये बड़ा मसला है हमारे अंदर, एक इंटेलेक्चुअल करप्शन भी तो आ गई है ना, या वीकनेस कह लें, वॉट एवर। ये जी बिल्कुल साहब साहब बात ये, मेरा तो कोई जो थोड़ी सी ऑब्जर्वेशन ये है कि डॉक्टर तनोनी साहब ने पूरी पीएचडी की, कितने 18-20-25 साल लगाए। मैंने फिजिक्स में काम किया, तो ये अगर कुरान को हम बस एक उलमा मौलवी साहब के हाथ देते हैं बच्चों को पढ़ा दे, इट्स नॉट दैट, इट इज अ होल फिजिक्स केमिस्ट्री। तो एक जैसे इकबाल कहते हैं वर्चर्स ने डिवाइड डिवाइड कर दिया है, द होलनेस में जो कुरान बात करता है, वो आपकी क्वांटम फिजिक्स भी बात कर रही है, वो आपकी कॉन्शियसनेस भी ठीक। बात कर रही है। तो मैं अगर जरा वो डॉक्टर वेस्टर्न तनोली जो साहब से जरा मैं पूछना चाह रहा हूँ, डॉक्टर साहब ने चूंकि जाना भी है, मैं चाहता हूँ कि उनको जरा वैसे भी अभी प्रोग्राम से पहले हम बात कर रहे थे कि इकबाल डे के इर्द गिर्द जो होता है ना, डॉक्टर तनोली साहब की बड़ी डिमांड होती है, शदीद किस्म की डिमांड होती है। तो उसके हवाले से मैं चाहता हूँ कि उनको ज्यादा टाइम ना हम लें। जी जी डॉक्टर साहब सिर्फ मुझे इतना बता दें कि गवर्नमेंट को तो छोड़ें, हम अपने लेवल पे, इंडिविजुअल्स लेवल पे क्या कुछ कर सकते हैं ताकि इकबाल को देखें ना। मैं बीइंग, मेरा थोड़ा सा जो बैकग्राउंड है, मैंने अपने पेरेंट्स से थोड़ी बहुत फारसी की कोई अलिफ बे थोड़ी सी सीखी, लेकिन ज्यादा नहीं। लेकिन आजकल तो लोगों को उर्दू नहीं आती है, तो कुजा के आप जो इकबाल का मेजर जो पोर्शन है कलाम का वो फारसी में उनको सिखा सकें। आप तो उर्दू उनको नहीं पढ़ा सकते हैं, वो तो उनके तो दिमागों के ऊपर अंग्रेजी इतनी सवार हो चुकी हुई है। तो कैसे फिर इकबाल को रेलेवेंट बनाया जा सकता जी बिल्कुल जी, आपका ये जो क्वेश्चन है उस क्वेश्चन के साथ भी लिंक है जो भी आपने डॉक्टर इमरान साहब से बात करते हुए किया है जी कि जी? क्या सबब है हमारे इंटेलेक्चुअल जो वेस्ट में जाके वेस्टर्नाइज हो जाते हैं हम्म, और अपनी ओरिजिनलिटी खो बैठते हैं। जी। उसका जवाब, आधा जवाब तो आपने अपनी गुफ्तगू में इस तरह दे दिया कि मैंने अपने वालिदैन से फारसी सीखी हम्म, तो पैदा हो गया। लेकिन बात यह है कि ये सब कुछ बचपन में हो जाता है। हम्म, सीन अली मुर्तजा के पास बड़ी मारूफ रवायत है, कोई खातून बच्चा लेके आई और उसने कहा हुजूर मैं ये चाहती हूँ कि इस बच्चे को आपके पास छोड़ूं ताकि इसकी कुछ तरबियत हो जाए। तो आपने फरमाया इसकी उम्र कितनी है? तो उस खातून ने कहा इसकी उम्र 5 साल। तो आपने फरमाया इसको वापस लेकर की तरबियत हो चुकी ओहो। है, अब इसको जरूरत नहीं है। तो मसला ये है कि ये सारी चीजों को बचपन से इनकलकेट करनी होती है पर्सनालिटी के अंदर। अगर आप हजरत अल्लामा की शख्सियत को देखें तो आप देखें अल्लामा इकबाल को इकबाल किसने बनाया? इमाम बी और शेख नूर मोहम्मद ने बनाया। वो ठीक है ना? वो कौन सी चीज थी? कायदान गए और उन्होंने फरमाया कि मैं लिंकन इन्हीं में पढ़ूंगा। इस जगह मैंने जरा उन्होंने ये चीज उन्हें किसी की याद नहीं पड़ी थी। ये उनके गाइड ने तो उनको नहीं बताया था कि इस रीजन की बुनियाद पर लिंकन चुनना है। वो बात कहाँ से है? ठीक है। हम्म, जेनेटिक्स, वो उनकी गुट्टी में थी। हाँ, तो मसला हंटिंगटन ने क्योंकि मेरा थीसिस था हंटिंगटन पर, तो क्लैश ऑफ सिविलाइजेशन में उसने एक बड़ा अजीब मुद्दा लिखा है। वो कहते भी हमें समझ नहीं आती ये जो मुसलमान लोग होते हैं आके हमारे यहाँ पढ़ते हैं और वापस जाके हमारे खिलाफ हो जाते हैं। जिना पढ़ता यहाँ है, वहां जाके नेशनलिज्म का लीडर बन जाता है। इस तरह हम्म, के उसने दो। तो ये वो जो मेटामॉर्फिसाइज नहीं हुए वेस्ट जाके, हाँ, क्यों नहीं हुए? जेनेटिक्स। अल्लामा ने एक जगह लिखा है कि मैंने तस्वुर दीन अपने इल्म से नहीं बनाया, अपनी तहकीक से नहीं बनाया। मेरा तस्वुर दीन वो है जो मेरे वालिदैन ने मुझे दिया जिंदगी भर अपने अमल से और अपनी तहकीक से। मैंने उसके लिए सिर्फ दलाइल तलाश वो की, बड़ी बात। और अल्लामा ने बताया मैंने फसूस का, फतूहात का तस्करा सबसे पहले अपने वालिद की मजालिस में सुना। और अब असरार खुदी बेखुदी में देखें जो उन्होंने अपने का एक वाक्य लिखा है
کہ میں چھٹیاں گیا تھا واپس اپنے سیالکوٹ, تو میں نے میرے ہمارے دروازے پہ گداکار آیا تو میں نے اس کو دے مارا. اس پہ میرے والد گرامی نے مجھے فرمایا اقبال تم نے یہ کیا کیا, اور ان کے آنسو نکل آئے. میں بڑا پریشان ہوا, تو میں نے کہا اتنی سی بات پہ میرے والد آزردہ کیوں ہو گئے, اس کا کیا سبب ہے؟ تو میرے والد گرامی نے فرمایا اقبال مجھے اس پہ دکھ ہے کہ کل یوم محشر جب رسول خدا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مجھ سے پوچھیں گے کہ اللہ نے تجھے ایک امانت سونپی تھی, ایک مسلمان, اور تم نے اس کی اتنی تربیت پہ نہ, تو میں کیا جواب دوں؟ اب دیکھیں علامہ, یہ ان کے والد گرامی کے الفاظ, علامہ کے ان اشعار سوئے ہوئے ہیں جو وہ اشعار پڑھتے یار مسلمان کے روتے کھڑے ہو جاتے ہیں اور سراپا گلے بن جاتا ہے. از نگاہ مصطفیٰ پنہا وضو, کیا بات, اقبال کیا کا مصر کا نہیں, یہ ان کے والد گرامی کی ہوئی نوجوانی کی نصیحت ہے واہ, جو ان آخری وقت میں شعر میں ڈلی ہے. اس کا مطلب اقبال کی پوری والا یہ جو چیزیں ہیں یہ ہم نے بچپن سے اپنی نسل میں ڈالی. اگر آپ بچپن سے نہیں ڈالیں گے, دیکھیں ہم نے بچپن غفلت میں گزار دیا, جوانی نوجوانی غفلت میں گزار دی, اور جب اسپیشلائزیشن کے لیے باہر بھیجا تو پھر آئیڈیل وہی ہوگا نا. فوکویاما کہ ہم نے کوشش کر کے عثمان مسلم کا آئیڈیل ماسکو اور لندن اور نیو یارک بنا دیا. اب ان کا آئیڈیل مکہ اور مدینہ نہیں. فوکویاما کے جملے ہیں دی لاسٹ مین اینڈ دی اینڈ آف ہسٹری. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہم آپ نے فنڈامنٹل سے اس کو پکڑنا, آپ نے عشق پیدا کرنا ہے, ذوق پیدا کرنا ہے, بنیادوں کے اندر یہ چیزیں آپ ڈال دیں گے تو پھر وہ خود پڑھیں گے. دیکھیں ڈاکٹر عمران صاحب نیوکلیر سائنٹسٹ ہیں, یہ اقبال کے پیچھے کیوں چل پڑے تھے؟ آپ کا سبجیکٹ نہیں, آپ اقبال کے پیچھے کیوں چل پڑے؟ میری اسپیشلٹی جینیٹکس ہے, میں نے اقبالیات کبھی بھی سبجیکٹ کے طور پہ نہیں پڑھا, سائنسز میرا تھرو آؤٹ دی لائف سب پڑھا ہے. تو ہم اقبال کے پیچھے وجہ یہ ہے زندگی کی اسٹیج کی سونی بات ہمارے پاس گئی اور وہ ہمیں ڈرائیو کر رہی. ٹھیک ہے, تو کیا بات, کیا بات, اس کے سامنے بنانا ہے اقبال کو اور علامہ کی. اور یہ بھی ہماری بڑی خوش نصیبی ہے کہ دنیا میں بہت کم ایسے مفکر ہیں جو بھیا کو وقت ہیں اور شاعر بھی بہت کم مفکر. اور اس سے بھی آگے میں آپ کو مفکر وہ ہیں کہ کسی مفکر نے فکر دی اور وہ فکر اس کی زندگی کے اندر ہی حقیقت میں ڈالی. ہے وہ مفکر ہیں لیکن ان کی فکر شاعری آگ لگا دی. کو بوڑھا کرتا ہے اور شیر بوڑھے کو جوان کرتا ہے. تو اب وہ شیر میں ڈر جاتا ہے, شیر جو تحریک پیدا کرتا ہے. علامہ نے ریکنسٹرکشن میں لکھا ہے ورلڈ نیڈز اے رومی. آج کی دنیا کو ایک رومی جو ہماری منجم زندگی کے شعلے کو فروزاں کرتے ہیں, وہ رومی کا اقبال کا ایک شعر کا. تم آپ گاؤں چلے جائیں, کسی سادہ دیہاتی کو ہل چلاتے ہوئے بندے کو پکڑیں اور اس کے سامنے شعر پڑھیں, کو کر بلند اتنا خدا بنتے سے سب کچھ تا تیری رضا کیا ہے, اسے نہیں پتا اس کا کیا مطلب ہے, لیکن اس کی باڈی بتائے گی کہ وہ شعر کو ایکسپیرینس کرتا ہے. اب عام آدمی کے سامنے پڑھا لکھا نہیں ہوگا, اس کو نہیں پتا اس کا مطلب کیا ہے. پانی کر کے کلندر جب آپ شعر پڑھیں لیکن اس کی باڈی لینگویج آپ کو بتائے گی کہ یہ شعر اس کے اندر اتر گیا اور اس نے اس شعر کے معنی کو ایکسپیرینس کر لیا, ایبزارب کر لیا. اقبال کی کرام, اقبال کا اثر. اب یہ شعر ہے اقبال کا, یہ کنیکٹ کرتا ہے ہمیں اقبال کے اس فلسفے کے ساتھ جسے عام طور پہ سمجھنا بہت. تو ہم نے اپنی زندگی کے اندر, اب دیکھیں آپ میں جب ہم بچپن تھے بچپن کو دیکھیں تو ہمارے دن کا آغاز کس سے ہوتا تھا؟ تب پہ آتی ہے دعا بند. بے شک کوئی آدمی نہیں ہوں گے. یہ ایک ایسی نظم جو بچپن سے لے کے قبر تک آپ کو نہیں چھوڑتی. جتنا آپ کا جیون لمبا ہو جاتا ہے آپ یہ شعر سمجھ نہیں آیا تھا, ایک نیا معنی اس کا کھل جاتا. بچپن, لڑکپن, جوانی, جوانی, بڑھاپا, ہر جگہ پہ آپ کو یہ نظم رہنمائی دے رہی ہے. تو بہن ہی ہم نے علامہ کی شاعری کے ذریعے سے
اس قوم کی نسلوں کو متعلق کرنا ہے تاکہ وہ اس قابل ہو سکے اس کا ہاضمہ وہ اقبال کی فکر کو ڈائجسٹ کر سکے. اور انشاءاللہ. نہیں ڈاکٹر صاحب آپ کا ایک تو میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. آپ نے ابھی جانا تھا, میں نے آپ سے جتنا ٹائم لیا تھا وہ ہو چکا ہے, لیکن یہ ہے کہ جب آپ کی ڈیمانڈ میں تھوڑی سی کمی آئے گی تو میں گزارش کروں گا کہ آپ تھوڑا سا ہمیں ٹائم دیجیے گا تاکہ ہم ذرا تھوڑا سا اقبال کو مزید سمجھنے کی کوشش کریں. ٹھیک ہے نا جی؟ آپ نے یہ موقع کیا ڈاکٹر عمران صاحبان علم کی صحبت میں ہم نے سنی. نہیں یہ ایک ایسی ایفرٹ ہے, یہ ایک ایسی ایفرٹ ہے ڈاکٹر صاحب کہ جو ہمیں مل جل کے کرتی رہنی چاہیے. جس طرح آپ نے فرمایا نا کہ پیرنٹس کا بھی ایک رول ہے. میں نے اپنے پیرنٹس سے سیکھا, میں پتہ نہیں مجھے بتانا چاہیے کہ نہیں, لیکن میں اپنے بچوں کو اقبال کے جو اشعار ہیں وہ حفظ کروا رہا ہوں. خاص طور پہ شکوہ میرے بچوں نے حفظ کر لیا. ٹھیک ہے جی. اسی طرح بار بار بتانا چاہیے. ہاں, تاکہ یہ جو چیز جو ہم نے اپنے پیرنٹس سے تھوڑا بہت سیکھا وہی جو ایک ٹریڈیشن ہے وہ آگے چلتی جائے, اور یہ اسی طرح میرا خیال ہے کہ شمعوں سے شمعیں جلتی جائیں گی. کسانہ صاحب اقبال کی شاعری غلط ہے, یہ ایک تحفظ کا طرز ہے. اب اس میں نوجوان نسل کو داخل کر دیں, اس دنیا کا کوئی فتنہ ان کو تباہ نہیں کر سکتا. وہ اتنے اسٹرانگ ہو جائیں گے, صحیح وہ بات, بالکل تحفظ میں آ جائیں گے. اس وقت تو برائی جناب میری آپ کے شعور کے اندر گھس چکی ہے. آپ اس کو واعظ, نصیحت, سزا, توبیخ, اس سے تعزیر سے نہیں ختم کر سکتے جب تک کہ اندر کا انسان نہ جاگے, اور اس کا راستہ جو ہے وہ شعر. ڈاکٹر صاحب میں سوری آپ کی بات انٹرپٹ کر رہا ہوں. ڈاکٹر صاحب کوئی ہم ایسا سلیبس بنا سکتے ہیں جو کہ ایک ریزن اور ریولیوشن پہ پورا مکمل احاطہ کرے؟ جیسے دیکھیں نا, میں ابھی ذکر کر رہا تھا کہ وہ ایلیمنیشن آف نیمز کی بات کرتے ہیں اقبال اس میں آرٹیکل میں اپنی جو جیلی کی پہ لکھا ہے. ایلیمنیشن آف ایٹریبیوٹس پہ بات کرتے ہیں, ایلیمنیشن فرام دی ڈیوائن ایٹریبیوٹس آف لائف جو کہ جو ہولنس ہے. کیا ہم ایسا سلیبس بنا سکتے ہیں جس میں ابھی ایک عمران خان صاحب نے ایک اچھی ایفرٹ کی ہے صحابہ میں, بٹ آئی ڈونٹ نو کہ وہ کوئی چلائی ہے چلی ہے, انہوں نے جا کے ایک تقریر کر دی تھی کوئی سال 1.5 سال پہلے. تو کیا ہم کوئی ایسی فار دی یونیورسٹی, کیونکہ اس کے بعد جب تک یہ کالج میں انٹروڈیوس نہیں ہوگی, اسکول میں نہیں ہوگی ایز اے سبجیکٹ, اقبال کی کتاب جو ہے ریکنسٹرکشن اینڈ دین اس کی جو جہتے ہیں وہ ہم جیسے اگر کوئی سائنس کی بیسس ہے تو ہم اس کو بھی کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ اگر ہمارے پاس کوئی فلاسفرز ہیں تو ہم ان کو بھی ساتھ ملا سکتے ہیں. تو ہمارے پاس ایک اولل الباب, قرآن میں دیکھیں نا لفظ کیسا ہے, اولل الباب, پیپل آف انڈرسٹینڈنگ. تو ہم نے اپنی ڈیوائن وکیبلریز کو واپس لے کے آنا, جس پہ علی شریفی صاحب نے اقبال کو پڑھ کے کہا کہ سائنٹیا جو ہے ہمیں گریکس نے بڑے اچھے فائدہ پہنچایا, مگر نقصان یہ ہو گیا کہ ہم نے اپنی ڈیوائن وکیبلری سے ہم دور ہو گئے. اسی کو ڈاکٹر حسین نصر صاحب نے بھی اپنے اسلامک کاسمولوجی کی, وہ بات ہی اور ہے, وہ سائنس تو ایک ویسٹرن کنسٹرکٹ ہے جو کہ ٹھیک ہے وہ پریگمیٹک ریزن کے لیے سائنٹیا ہم یوز کرتے ہیں, مگر عالمون ہے, علم ہے جو کہ سائنٹسٹ ہیں وہ عقل رکھتے ہیں, جو دیکھتے ہیں پہاڑوں میں 750 سے اوپر آتے ہیں. ایک تو یہ سبجیکٹ ہے. دوسرے ہم جیسے کسانہ صاحب کہتے کہ اقبال کی جو کتاب ہے فلسفی کی وہ تو آپ کالج یونیورسٹی میں پڑھائیں, مگر ان کا جو پریگمیٹک ٹیسٹ ہے وہ 5ویں چیپٹر میں وہ جا کے کہتے ہیں کہ مسلمانوں کی جو تہذیبیں بنی ہیں وہ پریگمیٹک ٹیسٹ تھا اس کتاب کا, قرآن کا. تو ہم وہ تو بڑی ایزی سی بات ہے, سارا اس 5ویں چیپٹر میں آپ دیکھتے ہیں ریکنسٹرکشن کے, وہ تو مسلمان تہذیب کی تاریخ, بلکہ وہ ایک اسٹیٹمنٹ اس کی اسپیچز میں کہتے ہیں ایک جگہ کہ وہ رابرٹ بریفو کی کتاب ضرور پڑھیں. وہ میرے خیال ہماری انٹلیکچوئل کو نہیں پتہ, اقبال کہتے ہیں, اور اس میں جو چیپٹرز ہیں دارالحکمت میں 2 جو چیپٹرز ہیں اس کے رابرٹ بریفو کے, وہ ضرور پڑھیں. وہ پڑھیں گے آپ کو, ان کو تو 8ویں جماعت کے بچوں کو پڑھانا چاہیے وہ جو 2 چیپٹر ہیں. دیکھیں جی ڈاکٹر صاحب آپ نے بڑی بنیادی نقطے کی طرف اشارہ کیا. عرض یہ کہ 2-3 طرح کے سٹیپس لینے کی ضرورت ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ حضرت علامہ کی فکر کو تمام بنیادی سبجیکٹس کا حصہ بنا سکتے ہیں. مثلا سائیکالوجی میں علامہ کی تھاٹ کیا ہے, فزکس میں کیا ہے, پولیٹیکل سائنس میں کیا ہے, اکنامکس میں کیا ہے, لیجسلیشن اجتہاد اس میں کیا ہے, پارلیمنٹری پریکٹس میں کیا ہے, سیاست میں کیا ہے, معیشت میں کیا ہے. ان سب میں ہم یعنی پروگرامز کر سکتے ہیں, پورا پروگرام چاک آؤٹ کر سکتے ہیں. ان سب ڈومینز میں علامہ کی اوریجنل تھاٹ ہے. مثلا میں سیاست کی بات کروں تاکہ وہ عام آدمی کے سمجھنے کی بات ہے. علامہ ہماری 1400 سالہ پولیٹیکل فلسفی کی ہسٹری میں پہلے آدمی ہیں جنہوں نے ڈیموکریسی کی نہیں, اسپرچل ڈیموکریسی کی بات, روحانی جمہوریت یہ نیا تصور دیا. اور یہ بہت بڑی بات. اچھا, اسپرچلائزیشن آف نیچر, اسپرچلائزیشن آف مین اینڈ اسپرچلائزیشن آف ڈیموکریسی, وہ 3 ہمیں گول دیتے ہیں 7ویں چیپٹر,
میں چیپٹر میں. میں یہ کرنا چاہ رہا ہوں کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ جتنے سبجیکٹس ہیں ہر ایک کے اندر ہمیں علامہ کا اوپینین جو ہے اس کا حصہ بنانا چاہیے. اس سے کیا ہوگا کہ ان سبجیکٹس کے اندر ہماری نسل نو صرف ویسٹرن آئیڈیاز کو امیٹیٹ نہیں کرے بلکہ اس کے اندر ایک کریٹو انداز سے ان پٹ دینے کے قابل ہو. اس وقت تک ہم ساری سوشل سائنسز میں ویسٹ کو فالو کر رہے ہیں, اس میں ہمارا اپنا کوئی ان پٹ نہیں. وہ ان پٹ کب آئے گا جب آپ کے پاس اوریجنل اپنا آئیڈیا ہوگا, ورنہ تو آپ انہیں کے غلام بن کے اسی ڈگر پہ چلتے چلے جائیں گے. پہلی دوسری بات جس طرف آپ نے عمران خان صاحب کا اشارہ کیا, پرائم منسٹر صاحب کا, انہوں نے مئی 2019 میں القادر یونیورسٹی کی بات کی تھی کہ القادر یونیورسٹی ہم بنائیں گے اور اس میں ہم سپر سائنس انٹروڈیوس کرائیں گے. سپر سائنس کیا ہے؟ جہاں پہ میں پرائم منسٹر کے الفاظ آپ کے سامنے دوہرا رہا ہوں, جہاں پہ مذہب, اسپرچولیٹی, روحانیت اور سائنس کو یکجا کیا جائے گا. یہ پاسبل ہی نہیں ہے ایک بات ہوگا اس زمانے میں. جو فنڈامنٹل لوگ ہیں, جو بنیادی لوگ ہیں اس میں حضرت شیخ اکبر ہیں, سیدنا علی میر ہیں, خواجہ عبدالرحمن چھولنی ہیں, جن لوگوں نے حضور غوث سکران سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی ہیں, جن کی تعلیمات اس کو میٹیریلائز کرنے کے لیے آپ کو فریم ورک اور میتھڈولوجی دیتی ہیں. لیکن ان تک پہنچنے کے لیے میں آپ کو عرض کروں, ہم ان سے آئسولیٹ ہو چکے ہیں. مثلا آپ کشف الموجود قبض و بسط کو اٹھا کے دیکھ لیں, آپ کو کچھ سمجھ نہیں آئے گی اس کا کیا مطلب ہے, فنا و بقا کا کیا مطلب ہے. جتنے بنیادی کوڈز ہیں, اصطلاحات ہیں, جن کے اندر وہ علم سارا بند ہے, ہم ان اصطلاحات سے شیخ اکبر کی یعنی ثابتہ کی ٹرم, یعنی خارجہ کی ٹرم اٹھا کے دیکھ لیں, کنفیوژن آپ کو ملے گا. وجہ یہ ہے کہ ہم اس ساری بیک گراؤنڈ سے کٹ چکے ہیں. اب وہاں تک آپ کو اقبال لے گیا. یعنی آپ دیکھیں کہ یہ جو تصور ہے حضرت شیخ اکبر کا یعنی ثابتہ کا, اب علامہ اس کا ریکنسٹرکشن میں ایسا ترجمہ کرتے ہیں کہ انسان دنگ رہ جاتا ہے. اور میں نے بلکہ اس پہ ایک جگہ لکھا تھا کہ ریکنسٹرکشن کتاب نہیں ہے, یہ علامہ کی روحانی واردات ہے. تو ڈاکٹر جاوید اقبال رحمت کرے انہوں نے فرمایا تھا کہ یہ پہلی دفعہ میں نے سنا ہے اور ریکنسٹرکشن کا کسی شخص نے پہلا یہ تعارف کروایا ہے, اور واقعی تنوری صاحب کی کنٹریبیوشن, اور انہوں نے یہ لکھ کے دیا ہوا ہے مجھے. اچھا ماشاءاللہ تھا میرے لیے ایک نئی بات ہے. میں نے یعنی کہ آپ تصور نہیں کر سکتے جی, ایسی باتیں آپ سے کہہ نہیں سکتے, اور بھی انگریزی زبان میں. علامہ کہتے ہیں ایٹم کیا ہے, میں اس جملے کا ترجمہ آپ کے درس کرتا ہوں. علامہ فرماتے ہیں ایٹم کیا ہے؟ ایٹم ڈیوائن انرجی میں انویزیبل اینٹی ہے جسے ڈیوائن ول اینٹی میں ڈالتی ہے. یعنی ثابتہ کا ایسا ترجمہ میں آپ کی خدمت میں عرض کروں کہ عین ثابتہ کو آج کے بڑے کا بڑا صوفی بھی, بڑے سے بڑا صوفی آج کے لہجے میں نہیں بیان کر سکتا جس طرح علامہ نے بیان کر دیا, اور بھی انگریزی زبان کے اندر. تو یہ جو سپر سائنس کا کانسیپٹ ہے یہ ہے کیا؟ یہ ہے کہ آپ ہائر سائیکالوجی کو بنیاد بناتے ہوئے, تصوف کو بنیاد بناتے ہوئے, انسانی شخصیت کے ان امکانات کو ڈسکور کر لیں جو آپ کو اپنے اوپر اور اس کائنات کے حکمران کر, اور اس تک سائیکالوجی نہیں پہنچی. علامہ نے لکھا ہے نا کہ جرأت ہے تو افکار کی دنیا میں سے گزر جا, پوشیدہ اس باہر میں ہے ابھی کئی جزیرے, اٹھ سکتے نہیں اس کل کے اثرات جب تک اسے ضرب کلیمی سے نہ چیرے. یہ چھوٹی سی نظم ہے, اس کا عنوان کیا ہے؟ ماہر نفسیات سے. اس کا عنوان ہے ماہر نفسیات سے. علامہ ماہر نفسیات کو فرماتے ہیں بے ایمان کی دنیا میں اترنے کے لیے ضرب کلیمی چاہیے اور تم اس سے خالی ہو, تم وہاں نہیں پہنچ سکتے. اب دیکھیں علامہ کی ایک تحریر ہے ایک صفحے کی جو چھپی ہوئی ہے, ان کے اپنے ہاتھ ہینڈ بھی چھاپی ہم نے ایک بات کہی ہے. اس میں علامہ فرماتے ہیں جو فلاسفیکل کانسیپٹس میں سے سب سے مشکل کانسیپٹ ہے کانسیپٹ آف ٹائم, جس پر 3 لوگوں نے غور و فکر کیا, اہل فلسفہ, متکلمین نے اور صوفیاء نے, اور اس کی حقیقت تک صرف صوفیاء پہنچے. اور اس پہ پوری نظم ہے علامہ کی اپنے اس میں الوقت و سیف رموز کے, بلکہ علامہ کی کتاب گلشن راز کو اگر آپ دیکھیں تو وہ پوری حقیقت زمان کو ڈیل کرتی ہے, اور جاوید نامہ میں زروان کا کے تحت سارا انہوں نے بیان کیا. تو فرماتے اچھا یہاں بھی میں عرض کروں یہ ساری تھاٹ علامہ کی صوفیاء کے ساتھ جا کے جڑتی ہے, نہ فلاسفہ سے جڑتی ہے نہ متکلمین سے جڑتی ہے جو ہمارے اسکالرز ہیں یا فلاسفرز ہیں, بلکہ ہائر سائیکالوجسٹ سے جڑتی ہے
علامہ نے ہائر سائیکالوجی وہیں پہ علامہ نے اسی زمان والی تاریخ میں کہ صرف ہائر سائیکالوجی کے لوگ صوفیاء پہنچے. کیوں؟ صوفیاء نے اس کو ایکسپیرینس کیا. پھر بھی عقلی گھوڑے نہیں دوڑائے فلسفیوں کی طرح, اندازے نہیں لگائے متکلمین کی طرح, دلیل پہ دلیل دلیل پہ دلیل, جب پوچھو تو پیچھے کچھ بھی نہیں. اور مولانا روم نے فرمایا تھا نا کہ کار استدلالیاں چوبی بوت, کار چوبی سخت تمکی بوت. یہ فلسفوں کے کام کیا, لکڑی کی ٹانگیں بنانا, اور لکڑی کی ٹانگوں پہ دوڑا نہیں جا سکتا. حضور والا یہ اللہ کی جو فکر ہے, جیسے ڈاکٹر صاحب فرما رہے ہیں, اس کو ہم نے نصاب میں ڈالنے کا طریقہ یہ سب سے پہلے کیا ہم کریں, اس کا ساتھ نوجوان نسل کا شوق کریں, جس کی طرف کسانہ صاحب نے بھی بتایا, آپ اپنے بچوں کو یاد کروا رہے ہیں, جو انہوں نے والدین سے سیکھا اس کو آگے لے کر. اگلا سٹیپ کیا ہے, جتنے ڈسپلنز ہیں ان میں علامہ کی فکر کو اس کا حصہ بنائیں. جب آپ اس کو سبجیکٹ بناتے ہیں نا, پھر بھی وائسولیٹ ہو جاتا ہے. میں ایک مثال آپ کو دیتا ہوں. جنرل ضیاء الحق صاحب کے زمانے میں پاکستان اسٹڈیز اور اسلامیات کے مضمون کے طور پہ مطالعہ کرتا. اس وقت بھی آپ دیکھیں کالج یونیورسٹی میں سب سے اگنورڈ مضمون یہ, کوئی نہیں پڑھتا. 50 نمبر ہیں, وہ ایک گیس یاد کر کے جا کے ان کی کلاسیں جا کے دیکھیں ویران پڑی ہوتی ہیں, ٹیچر فارغ بیٹھے ہوتے ہیں. تو سبجیکٹ یہ بھی نقصان ہوتا ہے. جب آپ اس کو حصہ بناتے ہیں, انکلکیٹ کرتے ہیں سائنسز کے اندر, اور اس میں اس کی لنکیج پیدا کر کے کریٹیوٹی کی طرف لے کے جاتے ہیں, اس سے ایک ٹرینڈ اور یہ ٹرینڈ جب تو ظاہر اس سے پھر نئی چیزیں آتی ہیں کے ذریعے سے, اور نئی سے نئی ڈسکوریز ہوتی ہیں, آپ کے سامنے نئی چیزیں انفولڈ ہوتی ہیں, تو اس کا ایک امپیکٹ آتا ہے. ہمیں علامہ کا اسٹرکچرل امپیکٹ چاہیے, ہمیں علامہ کا کلچرل سیولائزیشنل امپیکٹ چاہیے, جو ہمارے فنڈامنٹل فیبرک کو بدلے. یہ دوسرا سٹیپ ہے. اور تیسرا سٹیپ وہ ہے جس کی طرف ہم القادر یونیورسٹی یا پرائم منسٹر کے اناؤنسمنٹ کی طرف جا رہے ہیں. ذرا یہ بہت اسپیشلائز ایریا ہے, اس میں کام کرنے کے لیے تصوف کی جینوئن انڈرسٹینڈنگ والے لوگ چاہیے. ماڈرن سائنسز جن میں اسپیشلی جینیٹکس, کوانٹم فزکس ہے, اس کی جینوئن انڈرسٹینڈنگ والے لوگ چاہیے. اور تیسرا قرآن, سننا, حدیث اور ہماری جو روایت ہے اس کا حقیقی فہم رکھنے والے لوگ چاہیے, جو ان سب چیزوں کو انٹر لنک کر کے اس سبجیکٹ کو ڈیزائن کر سکیں اور اس کو بنیادی تقاضے پورے کر سکیں. بالکل صحیح فرما رہے ہیں. میں ڈاکٹر عمران کچھ ذاتی اس میں ایڈ کرنا چاہوں گا, سوری آپ کی بات کاٹ رہا ہوں. مجھے ایک ویژن آئی تھی, کوئی آیتیں تھی سورہ آل عمران کی, یہ جو 3191 بتایا آپ کو میں نے, تو میں نے پھر میں آلموسٹ این ایتھیسٹ, تو میں نے کہا یہ کیا ہوا میرے ساتھ, یہ امریکہ کی بات ہے, کوئی 8 سال پرانی. تو میں پھر بڑا گھبرایا بھی, اور ایک صاحب تھے ادھر, میں نے فون کیا ان کو, تو انہوں نے کہا جی یہ تصوف کا رستہ ہے. اچھا یہ بتانا نہیں چاہیے, دس از ناٹ ٹو بی ڈسکلوزڈ, مگر وہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ یہ جو بات ہے جی پھر وہ مرشد ڈھونڈنے کا ہے. وہ مرشد مجھے جب میں ان کے ساتھ رہا 8 سال, and I realized کہ جو آپ کا علم الیقین ہے وہ اس کی جو آپ کو وہ لنگر کھانا اللہ کے ساتھ لگ جاتا ہے, جو آپ کو فوڈ آتا ہے اور گائیڈنس آپ کی جو ہونے والا ہے یا ہوا ہے, اور پلس آپ کو علم الیقین کے بعد عین الیقین, وہ جو کرامت کر دیتا ہے آپ کے ساتھ, وہ بھی میں I won't go into the details. مگر جو علامہ نے کہا نا جی کہ بیسیکلی a scientist is also a mystic in the act of prayer, تو وہ اگر میرے ساتھ ہوتی ہے تو why would I be become I wouldn't name certain physicists here جن کو یہ کہتے ہیں جو محسوس نہیں ہوتا موجود نہیں ہوتا. تو جس طرح آپ نے ذکر کیا, بالکل صحیح کہہ رہے ہیں کہ اس کو تصوف کو جو صحیح طرح انڈرسٹینڈ کرنے والے لوگ ہیں ان کی بڑی ضرورت ہے. اور پھر ہم تو چونکہ اس جھگڑے میں پڑے ہوئے ہیں کہ جی وحدت الوجود, اور اس کے وحدت الوجود کے بعد ہی آپ کو تھیوری آف ایوری تھنگ سمجھ آئے گی. تھیوری آف ایوری تھنگ کے بعد اللہ کا جو 1,24,000 حجابات ہے, وہ پروفیسر رفیق صاحب نے بڑا اچھا اس پہ ذکر کیا ہے. سو آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ دی یونیورسٹی. اگر ہم کچھ ایسے لوگ اکٹھے کریں اور کچھ سلیبس اگر آپ کے پاس ٹائم ہو, تو وی شوڈ کنسٹرکٹ اے سلیبس وچ اگین اقبال از دا فاؤنڈیشن, جس نے کہا کہ مسٹک, اس نے پہلے کہا نا کہ جو اسکالر کی انک ہے دیٹ از دی انک آف دا اسکالر, جو وہ لکھتا ہے, پھر جب وہ جب جو اسٹیپس ہیں اس کے ڈیئر کے مسک ہے اس کے پیچھے چلتا ہے, اور جو خوشبو آتی ہے اسے, وہ جو روح سے, اور روح کا جو سفر ہے عالم مثال کے اندر تمثیل جو ہم کہتے ہیں, وہ ایک صوفی کی ہمیں بڑی اس طرح کی ضرورت ہے, کیونکہ ہمارا ماڈرن صوفی بھی بعض اوقات ان چیزوں کے وہ نہیں سمجھ سکتا کہ اصل چیز تو ایک یونٹی ہے. اس کو ڈیوڈ بوم نے آگے سائنسدانوں نے اس کو بڑا کام ہو رہا ہے جی ویسٹ میں, وہ صوفی ڈھونڈ رہے ہیں ان کو, چونکہ وہ کوانٹم فزکس نے 28 میں 27 میں, جبکہ علامہ اقبال نے ان کی اسی زمانے میں یہ کتاب بھی لکھی,
सो देयर वाज अ कोइंसिडेंस. और अब वो क्योंकि मैं तो बड़ी कोशिश थी कि मैं कोई ऐसा एक डॉक्टर समी अनवर साहब उनका मैंने लेक्चर कराया था दबिस्तान इकबाल में, द इनर एस्पेक्ट्स ऑफ फिजिक्स, क्वांटम फिजिक्स, और उसमें फिर मैंने कर्नल मकसूद साहब से भी जिक्र किया. तो नाउ वी वांट टू क्रिएट अ स्पेस. अगर हमें कोई स्पेस मिल जाती है जिसमें हम बुक्स भी ले आएंगे वैसे, और यहाँ के जैसे अब मैं गया जी, बड़ी जगह गया, लम्स में मैं गया, अब टू पंजाब, कोई भी मेरे साथ तावन करने को तैयार नहीं. वो कहते हैं जी हमारे पास बड़ा प्रेशर है, वी हैव टू टीच देम टू गो बेसिकली टू गो टू वेस्ट, ग्रेड अच्छे लेने चाहिए. बड़ी अच्छी बात है, आई एम नॉट डिनाइंग कि जो मटेरियल रिस्पेक्ट है, जिस तरह लामा ने उसको भी बड़ा अच्छी तरह किया है. तो अगर आप काइंडली, अगर डॉक्टर साहब से मेरी रिक्वेस्ट है कि आपने जिक्र किया था कि उधर अल्लामा इकबाल एकेडमी में तो शायद ऐसा काम ना हो सके, आप सर कहाँ सजेस्ट करते हैं कि, क्योंकि किताबें मैं लेके आया था दबिस्तान में, वो उठा के लोग ले गए. so it couldn't, I was the first one in Pakistan to start this physics and spirituality. मेरा ख्याल उसके पहले कोई ऐसा काम नहीं हुआ. चलें डॉक्टर तनोली साहब से पूछते हैं. जी तनोली साहब. डॉक्टर साहब ये भी बड़ा मसला आपने बोला, लोग किताबें उठा के ले गए. वो शरीयत किताब उठाने पे हाजिर नहीं है. कैसे चोरी की सजा कतई यद है, लेकिन अगर किताब को चोरी करते तो उसकी सजा नहीं है. तो ये भी आपके लिए डबल नुकसान है. हाँ जी, नहीं बिल्कुल. मैंने वो दरबार से मैं लेके आया फतवात मकिया, फसूल हुक्म, ये जो उसके साथ जो बुक शॉप है, वो सारा मैंने तसव्वुफ का मटेरियल कमर इकट्ठा किया. वैसे मैं किताबें लेके आया ऑन क्वांटम फिजिक्स. जो लेटेस्ट हमारे डॉक्टर लोथर शेफर है, इज अ क्वांटम केमिस्ट, जो कहता है कि जी एक कॉर्पोरल वर्ल्ड है जो कि नजर आती, कॉर्पोरियल, पीछे फिजिकल वर्ल्ड है जो कि हमें सिर्फ साइंस के इंस्ट्रूमेंट से नजर आती है, एटम. हम समझते हैं फिजिकल वर्ल्ड जो हमें नजर आ रही है, बल्कि वो बेसिक की बाद में है. उससे पीछे फिर क्वालिया है, वो हमें जो आपको पता है वो क्या चीज है, क्वालिया जस्ट पोटेंशियल, और क्वांटम फिजिक्स भी उधर ही जा रही है. तो वो फिर मेरी किताबें वो कुछ मैंने जाया भी होगी. मैंने 8-10 किताबें, डॉक्टर सफी अनवर साहब क्वांटम फिजिसिस्ट, वो भी उनको भी नहीं, जगह डॉक्टर साहब जगह का तो बंदोबस्त कर लेते हैं. डॉक्टर तनोली साहब भी इसमें हमारी रहनुमाई करेंगे. मेरा ख्याल है कि आपको हम वापस वेस्ट नहीं जाने देंगे इंशाल्लाह. हम यहीं पे आपको रोकते हैं, और पाकिस्तान में बड़ा काम करने वाला है. हम बाहर से जो भी कुछ हो सकेगा आपको पहुंचा देंगे वहां पे, आप फिक्र ना करें. लेकिन ये काम बड़ा जरूरी है कि किया जाए. तो डॉक्टर तनोली साहब और आप जैसे लोग जो हैं, इनका फर्ज है कि जो चीज जो है आपने ली है, अल्लाह ताला ने अता की है, उसको अब आगे तक लोगों तक पहुंचाएं भी. बिल्कुल जी, बिल्कुल. इसमें पहली बात यह है कि एक हम टीम डेवलप करें, जैसे मैंने अर्ज किया कि जिनके अंदर तसव्वुफ की जेन्युइन अंडरस्टैंडिंग हो, मॉडर्न साइंसेस की जेन्युइन अंडरस्टैंडिंग हो, और रिलीजन कुरान मजीद की अंडरस्टैंडिंग हो, क्योंकि ये आसान काम नहीं है, ये बहुत बड़ा काम है. और देखें, अल्लामा ने इसकी तरफ इशारा किया और रिकंस्ट्रक्शन में इसकी तरफ बातें की, तो उन्होंने एक तरह की फाउंडेशन ले डाउन की. इतने बड़े आदमी ने सिर्फ फाउंडेशन ले डाउन की, कितनी बड़ी बात है. यानी इसमें कोई शक नहीं है, मुबालगे की बात है कि अल्लाह को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कायनाती ज़हन दिया, कायनाती ज़हन. इतनी थोड़ी से वक्त में उन्होंने जो कुछ कहा है, मैं एक मिसाल आपको देता हूँ. जो अल्लामा की किताब है वो उनका अफलाक का सफर, उसमें वो लिखते हैं इस सफर के दौरान में एक ऐसी दुनिया में पहुंचा, एक ऐसे फलक में पहुंचा जो शहर ज़नात, सिटी स्टेट ऑफ हिमन, वहाँ कोई मर्द नहीं था, और हुक्मरान भी, और उससे मेरी मुलाकात. अब देखें ये जावेदनामा कब लिखा जा रहा है, 33-34 में, 30s में. तो अल्लामा फरमाते हैं जब मेरी उससे मुलाकात हुई तो मैंने उससे बातचीत की. मैंने कहा मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा. वो जो उनकी हुक्मरान खातून थी, उसने इकबाल क्या पूछा. मैंने कहा मर्द तो यहाँ कोई है नहीं, तो आप लोगों की नस्ल कैसे आगे चलती है. उसने कहा इकबाल हम तो आपको बड़ा लायक, काबिल और आलिम इंसानियत से तमीज से वाला बड़ा अच्छी समझते थे, आप तो बड़े सादिक में निकले. तो अल्लामा ने कहा क्या हुआ. उसने तुम ये पूछते हो कि ये मर्द नहीं है, नस्ल कैसे चलती है. मैं तुम्हें बताती हूँ एक ऐसा जमाना आने वाला है जब नस्ल को आगे बढ़ाने के लिए औरत की जरूरत भी नहीं होगी. ओहो. अब 1960 में क्लिंटन के जमाने में जीना हुआ. अब देखें उन्होंने, और ये सारी आगे चीजें, ये सारी बातें आपको 30 से जावेदनामा में मिली. तो ये जो कायनात, उस कायनाती विजन के अंदर रहती है अल्लाह को, जो है वो जिसको कहते हैं ना, ट्रांसलेट करके लिंक अप करके हमें बता रहे थे क्या रास्ते थे. तो इस काम को करने के लिए आज ऐसे ही लोगों की जरूरत है. सबसे पहले हमने टीम डेवलप करनी है.
اگر ہم ٹیم ڈیولپ کرنے میں کام کرتے ہیں تو اس کے بعد کچھ مشکل نہیں ہے کہ ہم اس کام کو سٹیپ بائی سٹیپ آگے بڑھائیں اور تھوڑے سے وقت کے اندر ایک سبجیکٹ کے طور پہ لے آئیں. اس کے بعد ہماری یوتھ کے اندر بڑا پوٹینشیل ہے اور وہ اس کام کو بہت آگے لے جائیں گے. اتنا اس کے اندر کرنے کی گنجائش ہے. دیا تھا ٹاپک یہ دیا تھا, آپ کو یاد ہوگا زلزلہ جو آیا تو وہ تاریخی زلزلہ تھا, بڑا نقصان ہوا اور ہمارے بالاکوٹ اور باغ اور شہر متاثر ہو گئے. ٹاپک یہ دیا ہماری زندگی میں کتنے حادثے آتے ہیں, ان کا ہماری اخلاقیات کے ساتھ کوئی معاملہ ہمارے عمل کا بغیر نہیں. اس کو لنک اور اس کو اسٹڈی بنا کے ریسرچ کا موضوع بنے کہ ہمارے کن اعمال کا نتیجہ کون سا حادثہ. آپ کسی درخت کی شاخ بھی اس وقت تک نہیں کٹتی جب تک وہ اللہ کی تسبیح نہ بولتا. سبحان اللہ. اللہ رب العزت کی طرف سے قرآن مجید نہیں جی, اس پہ کام کریں گے. اس پہ ڈاکٹر عمران آپ بھی ایک میرا خیال ہے ایک مشاورتی ٹیم آپ بنائیں اور اس پہ ہم جس طرح بھی ہو سکے گا, ہمارا چینل, ہمارے ریسورسز, ہر چیز جو ہے وہ آپ کے ڈسپوزل پہ ہے. اور میرا خیال ہے ایک ٹو سٹارٹ وتھ تو ہم یہ کرتے ہیں کہ ڈاکٹر تنولی صاحب سے بھی ریکویسٹ ہے کہ جب بھی آپ واپس آتے ہیں لاہور تو تھوڑا سا ٹائم نکالیں اور ہم لوگ اس کو ایک سیریز کے طور پر شروع کرتے ہیں تاکہ ایک آہستہ آہستہ ایک ٹیمپو بننا شروع ہو اور لوگوں کو پتہ چلنا شروع ہو کہ کیا ہو رہا ہے. تو مجھے پتا ہے آپ بہت بزی ہوتے ہیں لیکن تھوڑا سا ٹائم آپ کو نکالنا پڑے گا جی انشاءاللہ. تو ہاں اس طرح سے شروع کرتے ہیں اور پھر آگے دیکھیں گے کیا ہوتا ہے. ہم آؤٹ آف ٹائم. اور ڈاکٹر عمران آپ کا بہت بہت شکریہ, اور ڈاکٹر تنولی صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. انشاءاللہ ہم اس کو ویل کنٹینیو, اور اللہ کرے کہ اس میں برکت پڑے, اور اللہ کرے کہ جو اقبال کا پیغام ہے وہ بیسیکلی دین کا پیغام ہے اور اسی کو ہم آگے بڑھانے کی کوشش کریں گے. اور آخر میں دعا کہ میری عزت کے لیے کافی ہے کہ میں تیرا ہی بندہ ہوں, اور میرے فخر کے لیے کافی ہے کہ تو ہی میرا پروردگار ہے. تو بالکل اسی طرح ہے جس طرح میں چاہتا ہوں, مجھے بھی اسی طرح بنا دے جس طرح تو چاہتا ہے. سپردم بتومائے خیشرا تو دانی حساب کم و بیشرا. مجھے اسراق کسانہ کو اس خوبصورت پینل کے ساتھ اجازت دیجیے. جلدی ملاقات ہوگی انشاءاللہ. اللہ حافظ.